अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन दलालह व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। क़ालल्लाहु तआला फ़ी मुक़ामिन आख़र इन्नमा सदक़ातु लिलफ़ुक़राइ वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाबि वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील फ़रीदतम मिनल्लाह वल्लाहु अलीमुन हकीम। वक़ाल फ़ी हदीसिन आख़र वक़ाल फ़ी मक़ामिन आख़र वल्लज़ीना यक्निज़ून अज़्ज़हब वल फ़िज़्ज़त व ला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। काबिल एहतराम भाइयों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, आज का जो हमारा दरस है वो ज़कात के हवाले से है इंशाअल्लाह। इसीलिए वाइट बोर्ड के ऊपर ये चीज़ें लिख दी गई हैं ताकि समझने में आसानी हो सके। तो आज के इस दर्स में हम इंशाअल्लाह ये देखेंगे कि वो कौन कौन से अमवाल हैं जिन पर ज़कात है, उनका निसाब कितना है और उन पर किस तरह हम ज़कात अदा कर सकते हैं। कौन से ऐसे अमवाल हैं जिन पर ज़कात नहीं है। क्योंकि कल के दरस के अंदर मुख्तसर तौर पर यह बताया गया था कि ज़कात की शुरूत क्या हैं, ज़कात कहाँ कहाँ लग सकती है, ज़कात कहाँ कहाँ नहीं लग सकती, किन किन लोगों को नहीं दी जा सकती। ये चीज़ें बताई गई हैं। बेलिख्तिसार हम उनको दोहराते हैं, फिर आप आगे इसको देखते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, ये आयत करीमा लिखी है, इन्नमा सदक़ातु लिलफ़ुक़राइ वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाब वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील फ़रीज़तम मिनल्लाह वल्लाहु अलीमुन हकीम। कि ये सदक़ात ज़कात फ़ुक़रा का हक़ है, मस्कीनों का हक़ है। फ़कीर और मस्कीन के बारे में बताया था कि बहुत सारी तारीफ़ें की गई हैं। जो सही लगती है वो ये है कि फ़कीर वो है जिसके पास अपना कुछ भी ना हो, और मस्कीन वो है जिसके पास वसाइल आमदनी तो हों लेकिन उसकी ज़िंदगी की जायज़ ज़रूरियात पूरी ना हो रही हो। फिर जो लोग इस पर मुकर्रर हों ज़कात इकट्ठा करने पर, उनके लिए है, और जो इस्लाम में दाखिल हों उनके लिए है, और जो लोग ग़ुलाम लौंडी वगैरह हैं उनको आज़ाद कराने के लिए है। जो मुसलमान लौंडी हो, ग़ुलाम हो, और इसी तरह जिन पर चट्टी पड़ गई हो और अल्लाह के रास्ते में यानी जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह। और इसके साथ बताया था कि वो दीनी मदारस जहाँ 24 आवर बच्चे रहते हैं, अपने आप को दीन के लिए वक़फ़ कर रखा है, और वह इब्न सबील और मुसाफिर जिसका ज़ादिरा ख़त्म हो गया हो। ये 8 जगह हैं जहाँ ज़कात लग सकती। और अल्लाह ताला ने फरमाया, वल्लज़ीना यक्निज़ून अज़्ज़हब वल फ़िज़्ज़त व ला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह। जो लोग ज़कात नहीं देते और सोना और चांदी जमा करके रखते हैं, फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, उन्हें दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी दे दे। फिर यह भी बताया था कि शुरूत क्या है निसाब की, जिस पर ज़कात की, जिस पर हमें ज़कात देना पड़ती है। नंबर 1, माल निसाब को पहुँच जाए, जिसकी तफसील आगे आ रही है। नंबर 2, उस पर साल गुजर जाए, यानी माल निसाब को पहुँचे और साल गुजर जाए और पूरी मलकियत में भी हो, तो ये वो माल है जिसके ऊपर ज़कात होगी। अब इसकी तफसील क्या है। सबसे पहले हम देखते हैं वो माल जिस पे ज़कात आती है, सोना है। सोना ज़ेवर हो या आम सोना बग़ैर ज़ेवर के हो, उसके ऊपर ज़कात है। सोने के ऊपर कितनी ज़कात है, कितना निसाब है। सोने का निसाब बनता है 20 मिस्काल, और 20 मिस्काल आजकल के पैमाने में समझने के लिए सादा तौर पर ये 85 ग्राम बनता है, 85 ग्राम। इसके हम जब तोले बनाते हैं तो 7.5 तोले बनते हैं। यानी जिस शख्स के पास 7.5 तोले सोना है, साल गुजर गया है
اس کی ملکیت میں ہے، یعنی بینک میں رکھا ہے، کسی کے پاس امانت رکھا ہے، گھر میں رکھا ہے، یعنی اس کا ہے، تو اس پر زکوٰۃ ہے۔ یہ نصاب ہے 7.5 تولے اور یہ 85 گرام بنتا ہے۔ اس پر کتنی زکوٰۃ ہے؟ یہ 2.5%، 2.5% زکوٰۃ ہے، یعنی 40واں حصہ۔ تو 1 لاکھ روپے اگر ہے تو 2500 روپے زکوٰۃ ہے۔ یعنی اگر یہ سونا 10 لاکھ روپے کا ہے، 7.5 تولے سے کم ہے تو کوئی زکوٰۃ نہیں، 7.5 تولے یا اس سے اوپر ہے تو جتنا سونا ہے سارے پر زکوٰۃ ہے۔ اور اس کا اگر اس کے پیسے بنائے جائیں گے، اگر زیور ہے وہ بھی اور سادہ سونا ہے وہ بھی، کہ وہ کتنے کا ہے، جتنے کا ہوگا 1 لاکھ روپے پر 2500 روپے زکوٰۃ ہے۔ تو اس لحاظ سے 2 لاکھ ہو تو 5000 روپے زکوٰۃ بنے گی، 10 لاکھ ہو تو 25,000 روپے زکوٰۃ بنے گی۔ یہ سونے کا نصاب ہے۔ دوسرے نمبر پر چاندی کا نصاب ہے۔ چاندی، اس میں یہ بات بھی ایڈ کر لیں کہ سونا مستعمل ہو یا مستعمل نہ ہو، یعنی وہ پہنا جاتا ہو، عورتیں پہنتی ہوں نہ پہنتی ہوں، صحیح بات یہ ہے مستعمل سونے پہ بھی زکوٰۃ ہے، دوسرے پر بھی زکوٰۃ ہے۔ اگرچہ بعض علماء اس کے قائل ہیں کہ جو سونا پہنا جاتا ہے اس پہ زکوٰۃ نہیں، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ اس پہ زکوٰۃ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سونا ضرورت نہیں ہے، ضرورت کی چیز جو استعمال کی ہو اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے، لیکن یہ ضرورت کا مال نہیں ہے، یہ تو زیب و زینت کا اظہار کرنے کے لیے، اس لیے اس پہ زکوٰۃ بھی ہے۔ تو 1 لاکھ روپے پہ 2500 روپے ہوگی، جتنے کا سونا ہوگا اس کا 2.5% ادا کرنا ہوگا۔ دوسرے نمبر پر چاندی ہے۔ چاندی کا بھی یہی حکم ہے، چاندی سادہ ہو، زیور ہو، مستعمل ہو نہ ہو۔ اس کا نصاب کیا ہے؟ 200 درہم۔ 200 درہم یہ چاندی، یعنی 200 درہم اگر آپ کے پاس ہو گئی ہے، 200 درہم کے آج کل گرام کتنے بنتے ہیں؟ 595 گرام، اور یہ تقریباً 52 تولے اور کچھ بنتی ہے، یعنی 52 تولے چاندی اگر آپ کے پاس ہے تو اس پر زکوٰۃ ہے۔ سونے کا یہ ابھی بتایا کہ 20 مسکال 85 گرام 7.5 تولے، تو یہ چاندی کا ہے۔ یہاں بھی یہی حکم ہوگا، جتنے کی چاندی ہے، لاکھ روپے کی ہے، 2 کی ہے، 3 کی ہے، ہر 1 لاکھ پر 2500 روپے زکوٰۃ ہوگی۔ ہر 1 لاکھ پر 2500 روپے۔ اگر 2 لاکھ کی چاندی ہے تو 5000، 3 لاکھ کی ہے تو 7500، 4 لاکھ کی ہے تو 10,000 روپے یہ زکوٰۃ بنے گی۔ یہ 2 چیزیں ہوگی۔ تیسرے نمبر پر اناج اور پھل، یعنی جو زراعت سے آتا ہے۔ یہ زراعت سے آنے والا جو پھل ہے، اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس فیما دون 5 اوسق صدقہ، یعنی یہ اس کا نصاب ہے کہ اگر یہ 5 وسق سے کم ہو تو کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ 5 وسق سے کم ہو تو اس پر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ اب یہ ہے کہ 5 وسق کتنا ہے؟ اس کا سادہ سا نظام یہ ہے اس کو بنانے کا کہ 5 وسق، یاد رکھیں 1 وسق جو ہے وہ 60 سا کا ہوتا ہے۔ اس کو ذرا ہم یہاں حل کر کے دیکھتے ہیں تاکہ پتہ چل جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس فیما دون 5 اوسق صدقہ، لیس فیما دون 5 اوسق صدقہ۔ 5 وسق سے کم اگر زراعت آتی ہے تو اس پر کوئی صدقہ نہیں ہے۔ 5 وسق سے کم اس پر کوئی صدقہ نہیں۔ اب یہ 5 وسق اس سے کم آئے تو کوئی صدقہ نہیں، 5 وسق یا اس سے زیادہ آئے تو پھر اس پہ زکوٰۃ ہے۔ اب یہ 5 وسق کتنا ہے؟ یاد رکھیں کہ 1 وسق جو ہے وہ 60 سا کا ہے۔ 1 وسق 60 سا کا ہے، اور 60 سا، یہ سا کتنا ہے؟ 1 سا یہ نبوی پیمانے کا نام ہے۔ 1 سا جو ہے
وہ 2.25 کلو گرام کا ہے، یعنی 2.25 کلو گرام، یا اس کو 2.25 کے جی یہ ہے۔ بعض کے نزدیک یہ 2.5 کلو گرام کا ہے، یعنی 2.5 کے جی، 2.5 یا 2.25 کے جی کا ایک سا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ 60 سا کا ایک وسق ہے، تو 60 کو اگر ہم یہاں ضرب دیتے ہیں اس سے، یا پہلے وسق سے ضرب دے لیں، ایک وسق 60 سا کا ہے تو 5 وسق جو ہیں 60 کو اس میں ضرب دیں تو یہ 300 بنتا ہے، 300 کے جی یہ ہمارے پاس، یعنی 300 سا، بلکہ کے جی نہیں، 300 سا یہ بنتا ہے۔ ایک وسق 60 سا کا ہے اور 5 وسق 300 سا ہے، اور ایک سا میں نے بتایا 2.25 یا بعض لوگوں کے نزدیک 2.5 2.5 کلو گرام یا 2.25 کلو گرام۔ اب اگر ہم ان 300 کو اس کے ساتھ ضرب دیتے ہیں، یعنی 300 ضرب 2.5، تو یہ ہمارے پاس تقریباً بنتا ہے 675 کے جی، یعنی 675 کے جی اتنی، یا اس کو 2.5 سے ضرب دے تو تقریباً 700 اور کچھ بنے گا، 700 کچھ کے جی، یا صحیح جو وزن ہے وہ یہ ہے 675 کے جی۔ اتنا فصل ہو تو پھر زکوٰۃ پڑے گی، اس سے کم آ جائے تو زکوٰۃ نہیں ہوگی۔ اب اس 675 کے جی جو ہے اس کو ہم تقسیم کرتے ہیں 40 سے، یعنی من جب ہم اس کے بناتے ہیں تو یہ تقریباً 17 من بنتے ہیں۔ یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زراعت کا وزن بتایا تھا کہ اتنا اناج آئے، غلہ آئے تو اس پہ ہوگا زکوٰۃ ہوگی، ورنہ نہیں ہوگی۔ تو یہ اناج اور پھل کا ہے کہ اس پر زکوٰۃ اس وقت پڑے گی، یعنی ابھی نصاب ہم نے بتائے کہ 675 کے جی تقریباً ہو تو پھر زکوٰۃ پڑے گی، ورنہ نہیں۔ 675 کے جی یا اس سے زیادہ، جتنی بھی زیادہ ہوگی اس پہ زکوٰۃ ہوگی، سب پہ۔ اب یہ ہے کہ زکوٰۃ ہے کتنی، تو اس کا اصول نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے کہ اگر اس زراعت کو پانی نہری لگتا ہے، مشقت سے لگتا ہے، تو ایسی صورت میں 5% ادا کرنا ہے۔ یعنی اگر آپ کے پاس 100 من آئی ہے، 100 من، تو آپ نے 5 من دینا ہے۔ اگر پانی نہری ہے، نالے بنا کے لگتا ہے، ٹیوبل کا لگتا ہے، اس پہ بیانہ دینا پڑتا ہے، اس پہ محنت کرنا پڑتی ہے، کوئی بھی ایسی کنڈیشن ہے تو اس پر یہ نہری پانی پر جو ہمیں 5% دینا ہے۔ اور اگر یہ بارش کا پانی ہے، چشموں کا پانی ہے، بغیر مشقت کے لگتا ہے، کوئی اس پہ پیسہ نہیں لگتا، کوئی نالے نہیں بنانے پڑتے، ٹیوبل نہیں چلانے پڑتے، تو پھر 10واں حصہ ہے۔ یعنی اگر ہمارے پاس 100 من ہو گئی ہے تو پھر اس پہ 10 من دینا ہے، اور من میں نے بتایا کہ 40 کے جی کا ایک من ہوتا ہے، یعنی 17 من سے کم آئے تو کچھ بھی نہیں ہے، چاہے بارش کا پانی ہو چاہے ٹیوبل کا پانی ہو، اس سے 17 من یا اس سے زیادہ ہو پھر دینا ہے۔ اور اس میں قاعدہ اور قانون یہ ہے کہ اگر نہری پانی لگتا ہے تو پھر 100 پر 5 من، یعنی 5%، 5%، اور اگر پانی فری لگتا ہے بارش وغیرہ کا تو پھر 10 من دینا ہے 100 پر، 10واں حصہ۔ اب آ جائیں چوتھی چیز جس پہ زکوٰۃ ہے، اموال ہیں، یعنی جانور، یہ اونٹ ہے۔ اگر کسی کے پاس 5 اونٹ ہیں تو اس کو زکوٰۃ دینا ہوگی، یعنی اونٹوں کا نصاب 5 اونٹ ہے، 5 اونٹ ہے تو اس پہ زکوٰۃ دینا ہوگی۔ 5 اونٹ پر ایک بکری ہے،
10 ऊँट हों तो 2 बकरियां हैं, और आगे 5-5 ऊँटों पर मज़ीद तफसील हदीस की किताबों में मौजूद है, वो वहाँ देखी जा सकती है। फ़िलहाल इख्तिसार की पेश नज़र 5 ऊँट हों तो 1 बकरी, 10 हों तो 2 बकरियां देना पड़ती हैं। आगे 15, 20, 25 इस तरह वो मुख्तलिफ निसाब बनता जाता है। 5वीं चीज़ जिस पे ज़कात देना है वो गाय और भैंस है। गाय और भैंस, ये 30 गाय हों या 30 भैंसें हों तो उन पर ज़कात है। यानी गाय और भैंस ये 30 हों तो निसाब बन जाता है, और उस पर कितना है, 30 पर 1 साल का बछड़ा गाय का। जिस बंदे के पास 30 गाय हैं वो 1 साल का बछड़ा दे, और जिसके पास 40 हैं वो 2 साल का बछड़ा दे। इसी तरह जो आगे 7वां, यानी ये इसके साथ ही ये भेड़ बकरियां हैं, जो कि यहाँ लिखना भूल गए थे तो यहाँ थोड़ा मेंशन कर दिया है। छठा माल भेड़ या बकरियां, दुम्बा, छतरा, ये सारे जानवर, ये 40 हों तो निसाब बनता है। यानी ऊँट का 5 पर, गाय भैंस का 30 पर और इसका 40 पर, 40 पर निसाब बनता है। कितना बनता है? बकरियां 40 हों तो ये नीचे आप देख सकते हैं कि 40 से 120 बकरियां हों तो 1 बकरी है। यानी जिस शख्स के पास 40 बकरियां हैं तो उसको 1 बकरी ज़कात के तौर पे देना है, और जब ये बढ़ते बढ़ते 120 तक चली जाएं तो 1 ही बकरी रहेगी। 121 से 200 तक 2 बकरियां होंगी। आगे मज़ीद तफसील हदीस की किताबों में देखी जा सकती है। ये यानी इस तरह 6 अमवाल हो गए जिन पर ज़कात है। 7वां माल जिस पर ज़कात है, इसको आप मेंशन कर लें तो 7 हो जाएंगे, ये फिर 8वां होगा। तो बहरहाल ये जिस तरतीब से लिखे हैं, 7वां ज़मीन या प्लाट, आपने ज़मीन ख़रीद रखी है, प्लाट ख़रीद रखा है, उसका क्या हुक्म है? तो इसके लिए निसाब ये है कि अगर रिहाइश के लिए है, यानी पहले तो ये कायदा है इसका कि अगर ये माल रिहाइश के लिए है, यानी ये प्लाट, ये ज़मीन रिहाइश के लिए है तो कोई ज़कात नहीं है। अगर रिहाइश के लिए नहीं, बेचने के लिए रखा है, बेचने की नीयत है, तो फिर उस पे ज़कात है। रिहाइश के लिए हो तो ज़कात नहीं, फ़रोख्त के लिए हो तो ज़कात है, और ये ज़कात 2.5 बनेगी। यानी सोना और चांदी से जो सस्ता हो उसके मुताबिक हमें देखना होगा निसाब। यानी आपके पास जो प्लाट या ज़मीन है वो कितने की हो, कम से कम 52 तोले चांदी के बराबर हो, क्योंकि अब चांदी सस्ती है। 52 तोले चांदी के बराबर हो। आजकल 52 तोले चांदी की कीमत अखबार ने जो लिखी है 48,000 रुपये है। 48,000 रुपये, इतने का प्लाट हो तो आपको ज़कात देना होगी अगर वो बेचने के लिए हो। ज़मीन रखी है बेचने के लिए, इतने की कम से कम हो तो आपको ज़कात देना होगी, और अगर ज़कात देना पड़े, निसाब बन गया हो, तो फिर 2.5 देना है। यानी 1 लाख रुपए के ऊपर 2500 रुपये ज़कात। इसको दोबारा देख लें कि ज़मीन और प्लाट अगर बेचने के लिए है तो ज़कात है, अपना घर बनाने के लिए है तो ज़कात नहीं है। तो इसका निसाब बनता है चांदी, तकरीबन 48,000 का प्लाट हो, इससे कम हो तो ज़कात नहीं है, इससे ज़्यादा या इतना हो तो ज़कात है, और फिर 2.5 देना है। आगे 8वां नंबर जो है वो मकान और घर। इसमें भी यही कानून है, रिहाइश के लिए हो तो कोई ज़कात नहीं है। मकान आपने अपनी रिहाइश के लिए बनाया है, कोई ज़कात नहीं। अपना घर बनाया है, कोई ज़कात नहीं। और अगर वो बेचने के लिए है तो फिर यही ऊपर वाला हुक्म आएगा कि उस पर ज़कात होगी, और वो यानी 2.5 होगी। मकान और घर की तीसरी शक्ल ये बनती है कि वो बेचने के लिए भी नहीं है, अपनी रिहाइश भी नहीं रखी है, वो रेंट पे दिया हुआ है। तो फिर रेंट जो आता है साल का, उसके ऊपर ज़कात होगी, और उस पर भी 2.5, 1,25,000, 1 लाख रुपए पर 2500 रुपये होगी। यानी 1 लाख रुपया किराया बन जाता है, या इससे ज़्यादा, तो उतना जितना ज़्यादा होगा
उतना हर लाख रुपए पर 2500 रुपये होगी। यहाँ भी निसाब चांदी वाला ही होगा। यानी अगर आपका रेंट साल का 48,000 बन जाता है या इससे ऊपर बनता है तो ज़कात देना होगी। जितना बनता है हर लाख रुपए पर 2500 रुपये होगी। लाख से कम है 80,000 है तो उस लिहाज से उस पर यानी 2.5% ये ज़कात आएगी। अगर 48,000 से ज़्यादा किराया बन रहा है तो ये यानी मकान और घर के मुतालिक है। इस तरह ये सोना, चांदी, अनाज, ऊँट, गाय, भैंस, भेड़, बकरी, नकदी करेंसी और ये ज़मीन प्लाट ये है। ये नकदी करेंसी जो है इसका भी यही उसूल है। जो आज हमारी जेब में नकदी है, करेंसी है, इसका भी यही उसूल है कि सोना और चांदी से जो सस्ता हो उसके मुताबिक निसाब बनेगा। आजकल चांदी यानी तकरीबन 52 तोले जो है चांदी 48,000 रुपये की है तकरीबन। इतने पैसे अगर आपके पास पड़े हैं घर में, बैंक में या किसी के पास रखे हुए हैं तो ज़कात देना पड़ेगी। अब जितने पैसे हैं 1 लाख रुपए पर 2500 रुपये ज़कात। ज़ाहिर सी बात है कि अगर 50,000 है तो उस पर 2500 रुपये को आधा कर दे 1250 रुपये ज़कात आएगी। ये करेंसी का है। यहाँ एक बात काबिल ज़िक्र है कि करेंसी जो है बाज़ लोग कहते हैं इसको सोने के निसाब के साथ रखा जाए। अगरचे बाज़ उलमा का कौल मौजूद है लेकिन जो सही बात लगती है वो ये है कि चांदी के मुताबिक। क्यों? इसमें जो ज़कात की असल हिकमत है कि तू खाजू मिन अगनियाहिम व तुरद्दु इला फुकराहिम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआद रज़ियल्लाहु ताला को फरमाया था ज़कात मुसलमान अमीरों से लेकर मुसलमान गरीबों को देना है। इसमें ये हिकमत है। अगर हम ये निसाब सोने पर ले जाते हैं तो सोना जो इस वक्त 7.5 तोले कम अज़ कम 6-6.5 लाख का होगा, फिर तो बहुत से लोग जो है ज़कात से बच जाएंगे। फिर जो ज़कात की हिकमत रखी है अल्लाह ताला ने ये उसके मुनाफी लगता है। इसलिए चांदी का निसाब रखा जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ज़कात अदा हो और गरीबों और मस्कीनों तक पहुँचे। और मैंने कल भी बताया था कि ज़कात ये अपने फ़ायदे के लिए है। ज़कात माल को पाक करती है, ज़कात माल में बरकत पैदा करती है। फिर एक और चीज़ यहाँ देखें, अगर हम गौर करें थोड़ा सा कि ज़कात कोई चट्टी नहीं है हम पर, हमारा माल पाक होता है। ये देखिए हम 1 लाख रुपए के अज्जा करते हैं, मसलन 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये 1 लाख रुपए को हम 10 हिस्सों में तकसीम करें तो एक हिस्सा जो है वो 10,000 रुपये आता है। अब इन 10 हिस्सों में किस किस पे ज़कात बनेगी? जो 2500 रुपये हम देनी है। ये पहला 10,000 भी हमारा, दूसरा भी हमारा, तीसरा भी, चौथा भी, पाँचवा भी, छठा भी, सातवां भी, आठवां भी, नौवां भी, ये तो हमारे। इनमें से अल्लाह ने कुछ नहीं मांगा। और ये जो 10वां है इसमें से आधा हमारा है, इस आधे से भी अल्लाह ने कुछ नहीं मांगा। यानी ये 10 ये 9 इससे जो मिलाएं तो 90,000, 5 ये 95,000, बकिया जो 5 है उसमें से भी अल्लाह ताला ने आधा मांगा है, आधा हमारा है और ये ज़कात देना है। यानी ये ज़कात के तौर पे इस्तेमाल करना है, ये ज़कात है। और वो भी अल्लाह ने ख़ुद अपने लिए नहीं मांगी बल्कि हमारे ही जो गरीब, मस्कीन और फ़कीर बहन भाई हैं, रिश्तेदार हैं या इस तरह दूसरे लोग हैं, उनको देना है। तो ये थोड़ा सा हिस्सा देने से अगर माल पाक होता है, बरकत आती है, तो ये कोई घाटे का सौदा नहीं है। इसलिए दिल खुला करना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सदका माल को कम नहीं करता। तो ये 8 किस्म के माल तो ये हैं। आगे एक छोटा सा ये चार्ट है, ये यानी बकिया इधर मौजूद है, इधर भी देखें। 9वां माल जिस पे ज़कात है वो सामान्य तिजारत है, जो ख़रीदो फ़रोख्त के लिए हो। तिजारत के लिए, ख़रीदो फ़रोख्त के लिए जो रखा है उसके ऊपर ज़कात है। मसलन किसी आदमी का एक जनरल स्टोर है, उसमें सामान पड़ा है, कुछ सामान आ रहा है, कुछ जा रहा है, कुछ ख़रीद रहा है, कुछ फ़रोख्त कर रहा है, ये सामान है, तिजारत, ख़रीदो फ़रोख्त हो रहा है। इसमें निसाब जो है वो सोना और चांदी से जो सस्ता हो, जैसे पहले भी बताया कि आजकल चांदी सस्ती है, 48,000 रुपये निसाब बनता है। अगर उसके पास अपना जो तिजारत का अपना सामान पड़ा है वो 48,000 रुपये का है
تو اس پر زکوٰۃ ہے۔ اور اس کو نکالنا کیسے ہے کہ اس پورے سامان کا جو اس کا اپنا ذاتی ہو، کمپنیوں کا نہ ہو، جنرل سٹور میں، دکان میں، تجارت کے حساب میں، فیکٹری میں جو اس کا اپنا پڑا ہے، تو وہ اس کو عام اوور ہال ایک اندازہ کرے، ساری چیزوں کو نظر مارے، اتنے صابن پڑے ہیں، اتنے شیمپو پڑے ہیں، اتنے یہ پڑا ہے، فیکٹری کا ہے تو یہ چیز پڑی ہے، میری ذاتی اتنے کی ہے، تو اس کے اوپر 2.5 یعنی 2.5% زکوٰۃ ادا کرے۔ یہ سامان تجارت، جنرل سٹور ہو، فیکٹری ہو، کوئی چیز ہو۔ 10واں سامان مال جس کے اوپر زکوٰۃ ہے وہ کاروباری حصص ہیں، یعنی آپ کا اپنا کاروبار تو نہیں ہے، آپ نے کسی کو پیسے دے رکھے ہیں۔ مثلا کسی آدمی کا جو کاروبار ہے وہ 20 لاکھ کا ہے، یہ 20 لاکھ کا ہے، اس میں سے 5 لاکھ آپ نے دیا، تو گویا کہ یہاں پر آپ کے جو حصص ہیں وہ چوتھا حصہ ہے، یعنی 25% یہ آپ کے شیئر ہیں، آپ کے حصص ہیں اس کے کاروبار میں۔ کاروبار وہ کر رہا ہے، دکان وہ چلا رہا ہے، سارا کچھ، تو اس پر کتنی زکوٰۃ ہے؟ یہ جو مال آپ نے حصص میں دے رکھا ہے، شیئر میں دے رکھا ہے، اس پر بھی یہی ہوگا کہ یہ کتنا ہے۔ اگر یہ 52 تولے چاندی کے برابر ہے تو آپ کو زکوٰۃ دینا ہے، سال کے بعد اس پر زکوٰۃ دینا ہے۔ اگر وہ کمپنی خود زکوٰۃ دیتی ہے جس میں آپ نے حصص دے رکھے ہیں، وہ آپ کے مال کی بھی زکوٰۃ دیتی ہے تو ٹھیک، اگر نہیں دیتی تو آپ کو خود زکوٰۃ دینا ہے، کمپنی دے یا پھر مالک سال کے بعد جو ہو اس پہ 2.5% دے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ سال کے بعد کتنا پیسہ ہے، اگر اس کے ساتھ اور پرافٹ لگ گیا ہے اس کو بھی شمار کرنا ہوگا۔ اگر نقصان ہو گیا ہے، مثلا 5 لاکھ دیا تھا، اب نقصان ہو کر 4 لاکھ رہ گیا ہے تو 4 لاکھ پہ زکوٰۃ ہوگی۔ اگر یہ بڑھ کر 6 لاکھ ہو گیا ہے تو 6 لاکھ پہ زکوٰۃ ہوگی۔ ہر سال کے بعد جتنا آپ کے پاس ہوگا اس کے اوپر زکوٰۃ دینا ہے۔ یہ 11واں مال کرایہ کی گاڑیاں ہیں، جو مثلا رینٹ کار، رینٹ بس، اس طرح کے کاروبار لوگ کرتے ہیں، تو ان کے اوپر کتنی زکوٰۃ ہے؟ یہاں بھی نصاب جو ہے وہ سونا چاندی سے جو سستا ہو، یعنی 48,000، تو یہاں قیمت جو ہے گاڑی کی قیمت، اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے۔ یعنی مثال کے طور پہ گاڑی 20 لاکھ کی ہے، اس پہ کوئی قیمت نہیں ہے۔ رینٹ پہ چلا رہے ہیں، جو اس کا رینٹ آ رہا ہے، کمائی آ رہی ہے، اس کے اوپر 2.5% زکوٰۃ ہے۔ سال کے بعد جتنا رینٹ بنتا ہے، جتنا رینٹ آپ نے وصول کیا ہے، اس کے اوپر زکوٰۃ ہے۔ تو یہ ہے رینٹ کا۔ آخری ہمارے پاس ہے زرعی آلات، جیسے ٹریکٹر وغیرہ، یہ وہ تھریشر، یہ چیزیں ہیں زرعی آلات۔ زرعی آلات کے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں، بلکہ جو ان زرعی آلات کے ذریعے زمین سے لیا جاتا ہے، یہ پیچھے گزر چکا تھا، یہ اس کے اوپر زکوٰۃ ہوگی۔ اگر پانی بالکل فری لگتا ہے بارش وغیرہ کا تو 10%، یعنی 100 من ہوگی تو 10 من، اور اگر مشقت سے لگتا ہے تو 5%، یعنی 100 من ہوگا تو 5 من دینا ہوگا۔ یہ ہیں مختلف اموال: سونا، چاندی، اناج، اونٹ، گائے، بھینس، بھیڑ، بکری، نقد کرنسی، زمین، پلاٹ، مکان اور گھر، اس طرح سامان تجارت، کاروباری حصص، کرایہ کی گاڑیاں اور زرعی آلات۔ زرعی آلات کے اوپر جیسے بتایا، آلات کے اوپر کچھ نہیں ہے، لیکن جو ان آلات سے کمائی ہو رہی ہے اس کے اوپر ہے۔ اب کل بھی بتایا تھا کہ کس کس کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، کیونکہ یہ لیکچر کل والا موجود ہے۔ آج صرف یعنی ایک یاد دہانی ہے کہ ماں باپ کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، اغنیاء اور طاقتور جو کمانے والے لوگ ہیں ان کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، اولاد کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، بیوی کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، جو کہے میں سید ہوں اس کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، اس کا دوسرے مال سے تعاون کیا جائے گا۔ مسجد کو زکوٰۃ نہیں لگ سکتی، بالکل بھی مسجد کو زکوٰۃ نہیں لگے گی، اور کل بھی اس کی ڈیٹیل کچھ بتائی تھی۔ اور جو آپ کے زیر کفالت افراد ہیں ان کو زکوٰۃ نہیں لگے گی۔ اسی طرح جو ویسے بتایا کہ کہے میں سید ہوں، اگرچہ اس وقت ہمیں کوئی اندازہ نہیں کہ وہ سید ہے یا نہیں، لیکن اگر وہ کہتا ہے تو پھر اس کو بھی زکوٰۃ نہیں لگے گی، اس کا دوسرے مال سے تعاون کیا جائے گا۔ یہ ڈیٹیل کل ہو چکی ہے، شاید کل کے درس میں یہ بات رہ گئی تھی مسجد والی۔ تو مسجد کو زکوٰۃ نہیں لگ سکتی۔ جو دینی ادارے ہیں جہاں بچے 24 آور رہتے ہیں
ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے جن کے کھانے پینے کا بندوبست ادارہ کرتا ہے، اور ان بچوں نے اپنی زندگی وقف کر دی دین کے لیے، دین کا عالم بننے کے لیے، فقیہ بننے کے لیے، مجتہد بننے کے لیے، قرآن کا حافظ عالم بننے کے لیے۔ اور آخری ہمارے پاس جو پوائنٹ ہے وہ ہے کہ قرض اور زکوٰۃ، اس کے بارے میں بہت سے بھائی پوچھ رہے ہیں کہ جی ہمارے اوپر قرض ہے یا کسی بھائی کے اوپر قرض ہے تو کیا اس پہ زکوٰۃ ہے؟ تو دیکھیے، اصل بات قرض کی نہیں ہے، بات ہے کہ اس کے پاس اپنا سرمایہ، اپنی پراپرٹی، اپنا مال، اپنا سونا چاندی موجود ہے یا نہیں۔ مثلا ایک بندہ کاروبار کر رہا ہے، کاروبار میں اتار چڑھاؤ ہوتا رہتا ہے، آج اس پہ قرض ہے، کل نہیں ہے، پرسوں ہے، چوتھے دن نہیں ہے۔ تو اگر کسی پہ قرض ہے لیکن اس کی اپنی پراپرٹی موجود ہے، پلاٹ موجود ہے، بینک بیلنس موجود ہے، اس کے پاس گاڑی موجود ہے، تو پھر اس کو زکوٰۃ دینا ہے، یعنی اس کے پاس طاقت موجود ہے، مطلب یہ تو وہ زکوٰۃ ادا کرے گا چاہے اس پہ قرض ہی کیوں نہ۔ مثلا ایک بندہ بزنس کر رہا ہے، کپڑے کا کاروبار کرتا ہے، اس کی اپنی دکان میں اپنا ذاتی کپڑا جو اس نے خرید کے رکھا وہ 20 لاکھ کا پڑا ہے، لیکن اس کے اوپر 5 لاکھ قرض ہے، تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ مقروض ہے تو زکوٰۃ نہ دے، وہ زکوٰۃ ادا کرے گا، کیونکہ اس کے پاس 15 لاکھ کا کم از کم اس قرض سے ہٹ کے قرضہ پڑا ہے، کپڑا پڑا ہے، تو وہ اپنا قرض ادا کرے، کپڑا بیچ کے یا کسی کو کپڑا دے کر، جو باقی بچ جائے قرضہ اتر جائے، باقی بچ جائے اس پہ زکوٰۃ دے۔ اس طرح دوسرا سوال ہوتا ہے کہ جی میں نے کسی کو قرض دے رکھا ہے، آیا اب مجھ پہ زکوٰۃ ہے؟ یہ سوال ہوتا ہے۔ تو جو قرض کسی کو دے رکھا ہوتا ہے اس کی 2 کنڈیشن ہے۔ پہلی کنڈیشن یہ ہے کہ وہ قرض جو ہے واپس آئے گا، یعنی اس کے واپس آنے کی مکمل امید ہے، جب آپ مانگے وہ ملے گا، تو اس پہ آپ کو زکوٰۃ دینا ہے۔ قرض کی دوسری کنڈیشن یہ ہے کہ وہ واپس نہیں آئے گا، قرض لینے والا وہ مکر گیا ہے، اس نے کہا میں نہیں دوں گا، جو کچھ ہوتا ہے کر لو، میرے پاس نہیں ہے، پیسے ڈوب گئے مالک کے، تو پھر اس پر زکوٰۃ بھی نہیں ہے۔ آج جب اس کو واپس ملیں گے تب وہ ان کی زکوٰۃ دے گا۔ مثلا ایک آدمی نے کسی کو 2 لاکھ روپے قرض دیا، اب وہ 10 سال تک، 5 سال تک، 4 سال تک اس نے واپس نہیں کیا اور کہا میرے پاس نہیں ہے، میں بالکل نہیں کروں گا، تو کوئی زکوٰۃ نہیں۔ 4 سال کے بعد جا کر اس نے واپس کر دی کہ یہ اپنے پیسے لو، تو پھر وہ زکوٰۃ احتیاطاً 1 سال کی دے دے، تو بہرحال زکوٰۃ اس پر اس وقت ہوگی جب یہ قرضہ واپس ملنے کی امید ہو، اور وہ جب چاہے واپس لے سکتا ہو۔ تو اگر نہیں، پیسے وہ ضائع ہو گئے ہیں، تو پھر اس پہ زکوٰۃ بھی نہیں ہے۔ یہ آج کا ہمارا درس تھا، مختصر، اور جیسے آپ نے پہلے سنا کہ جو لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے ان کے لیے اللہ نے فرمایا وَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، کم از کم زکوٰۃ دینی چاہیے، اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا چاہیے۔ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ سخاوت کرتے تھے، اور رمضان مبارک کے مہینے میں اتنی سخاوت کرتے تھے جیسے تیز آندھی چل رہی ہو۔ تو اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے مال میں برکت دے، ہمیں پاک اور صاف اور حلال روزی کمانے کی توفیق دے، اور ہمارے مالوں میں برکت دے، اولاد میں برکت دے، اوقات میں برکت دے۔ اللہ ہماری کوششیں قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔